प्राइवेटाइजेशन जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तस्मीन जावेद और यह है खबर से तजिए तक। परेशान तो नहीं हो गए थे क्योंकि शायद हम 17 मिनट लेट आए, गालिबन इस वजह से कि हमने जब फ्लाई करने की कोशिश की तो कुछ ना कुछ थोड़ी सी टेक्निकलिटीज आ गई। लेकिन आज पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस, जो पाकिस्तान के हवाले से कहा जाता था कि पाकिस्तान की शनाख्त है, पाकिस्तान का फ्लाइंग कैरियर है, पाकिस्तान के झंडे के हवाले से, पाकिस्तान की नेशनल इंटेग्रिटी के हवाले से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक इदारा समझा जाता था, है और रहेगा। पीआईए जिसने बहुत सी एविएशन इंडस्ट्रीज को खड़ा किया है, बहुत सी एयरलाइंस को खड़ा किया है गल्फ के अंदर, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, आज वो प्राइवेटाइज हो गया है और 135 अरब रुपए में आरिफ हबीब ग्रुप के कंसोर्शियम यानी उसमें और छोटे ग्रुप्स भी होंगे, लेकिन आरिफ हबीब ग्रुप को गवर्नमेंट ने ओपन बिडिंग के जरिए से, ओपन बिडिंग ये कि नीलामी हुई और उसमें सेकंड जो कंपैटिटर थे लकी सीमेंट्स और उनका कंसोर्शियम, उन्होंने आखिर में 134 अरब रुपए की बोली लगाई थी, लेकिन आखिरकार 135 अरब रुपए में ये जो है पीआईए को जो है बेच दिया गया है और पीआईए के अब तमाम 75% जो उसके सेट्स हैं वो आरिफ हबीब ग्रुप के पास होंगे और 25% जो है वो हुकूमत पाकिस्तान के पास होंगे। लेकिन फिर भी 25% जो स्टेक्स हैं वो वापस कोई ग्रुप ले सकता है, प्राइवेट ग्रुप ले सकता है। बहरहाल 25% जो मॉडस ऑपरेंडी है इसके अंदर, जो टर्म्स एंड रेगुलेशन जो तय पाए गए हैं कि 75% जो इसके अंदर शेयर्स हैं उसकी जो अमाउंट आएगी वो 92% है, वो पीआईए की तरक्की के लिए उसमें इन्वेस्ट किया जाएगा और बाकी 8% हुकूमत पाकिस्तान को मिलेंगे। रफली 10 से 20 अरब रुपए जो 8% का जो बनता है हुकूमत पाकिस्तान के पास जाएगा। इंटरेस्टिंगली इसके अंदर ब्लू ने भी शुरू में बिडिंग में थे, लेकिन उन्होंने सिर्फ 20 अरब रुपए या 25 अरब रुपए की बोली लगाई थी। आपको याद पड़ता है जो पहले जो बोली लगी थी उसमें पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की वैसी खबरें आई थी कि 20 अरब तक, बल्कि 10 अरब की बोली लगी थी, जिसमें गवर्नमेंट ने कहा ये तो पॉसिबल नहीं। गवर्नमेंट ने एक बेसिक थ्रेशोल्ड रखा था 100 अरब रुपए और 100 अरब के बाद आज आपने देखा कि 134 बिलियन रुपीस पर तक बात गई और फिर आरिफ हबीब ग्रुप ने 135 बिलियन रुपीस तक लेके गए। शुरू में फौजी फर्टिलाइजर्स में इसमें भी थे, लेकिन फौजी फर्टिलाइजर्स जो थे फिर बाद में इससे हट गए। अब इसके अंदर जो मॉडस ऑपरेंडी तय किया गया है, जो इत्तला जो आ रही है वो ये है कि फर्ज करें कोई ग्रुप जो है इसके अंदर आ जाता है और बिडिंग में हिस्सेदार होता है, तो अब का जो मॉडस ऑपरेंडी ये है कि वो अब आगे जाके फर्ज करें कोई इस कंपनी ने पीआईए प्रॉफिटेबल इदारा बन जाता है तो अब आगे जाके उसके एसेट्स में वो इश्तराक नहीं कर सकता, लेकिन जो ग्रुप इसमें इन्वॉल्व नहीं थे वो आगे जाके इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इंटरेस्टिंग 2 रोज पहले फौजी फर्टिलाइजर्स ने अपने आप को इस बिडिंग प्रोसेस से दूर कर लिया था और अब हो सकता है आगे जाके फौजी फर्टिलाइजर्स भी इसमें अगर ये प्रॉफिटेबल इदारा बनता है। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि वहाँ जो एम्प्लॉयज हैं और जो वैसी लाइबिलिटीज हैं इसका क्या तय पाया जाएगा, क्या हो गए सारे मामला इसके अंदर, इसको किस तरह से हल किया जाएगा, एम्प्लॉयज की नौकरी बचेगी या उनको ले ऑफ किया जाएगा। जाहिर बात एक प्राइवेट कंपनी अगर आती है अपने मामला को देखती है, उसका पूरा राइट है, गवर्नमेंट ने उसको दे दिया। लेकिन सवाल अब यहाँ पे ये पैदा ये होता है प्राइवेटाइजेशन के हवाले से, बहुत से इसके हकदार हैं जो कि उसके बाद जो करते हैं कि नहीं प्राइवेटाइजेशन जरूरी है मुल्क के लिए। बहुत से लोग कहते हैं नहीं, गवर्नमेंट को अपना स्टेट और एंटिटीज की हद तक कंट्रोल रखना चाहिए। लेकिन आपके सामने ये भी है कि स्टेट और एंटिटीज तासुर ये है, बल्कि प्रूवन फैक्ट भी है, कहीं ना कहीं लीकेजेस बहुत करते हैं, यानी ये कि पैसों का ज़या भी बहुत होता है। तो सारे कॉन्टेक्स्ट में, सारे सिनेरियो में ये पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की ये जो निचकारी हुई है, बहुत से इसके हिमायती भी होंगे और बहुत से इसके मुखालफिन भी होंगे। जो प्रो वर्कर ग्रुप होगा वो कहेगा कि इसके जरिए से खतरा लाहक ये हो सकता है कि शायद लोगों की नौकरियां चले जाए, उनके पेंशन के मसाइल हो। लेकिन ये अब तक की इत्तला ये गवर्नमेंट ने इस बात को इंश्योर करवाया है कि पेंशन लाइबिलिटीज जो है वो अदा की जाएंगी। इस हवाले से हमने जहमत दी है, सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं और प्लानिंग कमीशन के साथ काम कर चुके हैं, इसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में होते हैं, ताहिर हिजाजी साहब को बहुत ही डेटा वेटा लेके आए, उनसे पूछेंगे स्टैटिस्टिक्स क्या है पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के हवाले से। ड्राई टॉपिक हम नहीं रखेंगे, इसको आपके सामने एक अवामी टॉपिक बना के आपके सामने पेश करेंगे, क्योंकि ये हमारे जहाज है, ये हमारी एयरलाइंस है, हम इससे मोहब्बत करते हैं, तरक्की करे, हमारी दुआ यही है। बहुत शुक्रिया ताहिर साहब। सबसे पहले फंडामेंटल सवाल आपसे ये है कि ये प्राइवेटाइजेशन मुल्क के हक में है या खाकम बताहन इससे नुकसान होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्राइवेटाइजेशन का ये जो नारा है पिछले हम 30-40 साल से सुन रहे हैं और यकीनन ये पाकिस्तान की मईशत के लिए बहुत अहम कदम है और ये इसका डिले कर देना जो है बहुत नुकसान हमने उठाया है। मिसाल के तौर पे आप ये देख लें कि 1915 से लेके 1925 तक तकरीबन हमने 300 से बढ़ के 800 कुछ बिलियन का कर्जा पीआईए में हम ऐड कर चुके हैं। अब आप देखें कि इस वक्त अगर
یہ 800 بلین کا قرضہ ہے، تو اس کے اوپر جو ہر سال انٹرسٹ ریٹ دینا پڑتا ہے نا، وہ آپ کو بھی 350 روپے دینا پڑتا ہے، مجھے بھی 350 روپے دینا پڑتا ہے. یہ حکومت پاکستان کا پیسہ ہے، یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے. اور یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ایئر لائن آٹونومسلی چل رہی آ رہی ہے، اس کا ہمارے سے امپیکٹ نہیں ہے. تو جس چیز کا میرے اور آپ کے اوپر اتنا افیکٹ پڑ رہا ہے، 350 روپے کو مذاق نہیں ہے. ہم نے بھی تو، چاہے وہ سال میں 350 ہے، لیکن کیوں ہم ایک ایسی چیز کے لیے پیسے دیں جس کو ہم استعمال نہ کر رہے ہوں، یا استعمال کریں تو اس کی تو ہم الگ پر دیتے ہیں، لیکن استعمال نہ کرتے ہوئے بھی ہم اس کا لاس پے کریں. سو مختصر یہ ہے کہ پرائیویٹائزیشن کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے کہ آپ کہیں کہ کسی کو فائدہ ہوا یا کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی یا کچھ ہوا. پرائیویٹائزیشن ایک بہت اہم کام ہے اور وہ ہونا چاہیے تھا اور وہ ہوا ہے. نہیں، لیکن یہ بتائیے گا کہ obviously آپ کا یہ سبجیکٹ ہے، دنیا بھر کے اندر جو انٹرنیشنل ایئر لائنس ہوتی ہیں جو کہ نیشنل فلیگ کیریئر کے طور پہ ٹریٹ کی جاتی ہیں، ان کے اندر گورنمنٹ کا کتنا سٹیک ہوتا ہے؟ دیکھیں وہ تو خیر مختلف ایئر لائنس کے اندر گورنمنٹ کا سٹیک رہا ہے. مطلب یو ایس ایئر لائن جو تھی اس کے اندر گورنمنٹ کا سٹیک تھا، وہ دیوالیہ ہو گئی، وہ بند ہو گئی. برٹش ایئر لائن جو ہے وہ بہت زیادہ لاسز میں ہے. تو یہ اسٹیٹ کا بیچ میں دخل ہونا کوئی اچھی بات نہیں. مطلب سی بات ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں 5 سے 6 8 کے تقریباً پرائیویٹ ایئر لائنس بڑی پروفیٹیبل چل رہی ہیں. اب آپ دیکھیں پاکستان میں یونیورسٹیز ہیں، میں چونکہ وائس چانسلر رہا ہوں پرائیویٹ یونیورسٹی کا، 272 میں سے تقریباً 140 کے 50 پبلک سیکٹر یونیورسٹی ہیں، وہ حکومت سے پیسہ لے کے چلاتی ہیں. اور جو ہم پرائیویٹ یونیورسٹی ہے حکومت سے کوئی پیسہ نہیں لیتے، ہم اسٹوڈنٹ کی فیس سے چلاتے ہیں، اور فیسیں تقریباً دونوں سائڈ برابر ہے. تو ایفیشنسی ہوتی ہے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر، اور اس ایفیشنسی کی وجہ سے وہ سروائیو کرتے ہیں. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ گورنمنٹ آ جائے روٹیاں بھی پکانا شروع کر دے، آپ کے لانڈری بھی وہ کرنا شروع ہو جائے اور آپ کے ہر چیز کرے. گورنمنٹ کو یہ چیز پرائیویٹ سیکٹر کو دینا چاہیے، اس سے عوام کو بھی فائدہ ہوتا ہے اور حکومت کو بھی فائدہ ہوتا ہے، ٹیکس ریونیو آتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں پی آئی اے کہ لاسز کے ساتھ پی آئی اے کتنا ٹیکس ریونیو دے رہی ہے گورنمنٹ کو. ٹھیک ہے، تو یہ بھی تو امپورٹنٹ بات ہے نا. اچھا اگر آپ وہ لیکن پروفٹ میں جا رہی. طاہر صاحب لیٹس ریکال دس. ابھی آج آپ کو جب ہم مدعو کر رہے تھے، غور صاحب کو بھی ہم مدعو کر رہے تھے، میں نام نہیں لوں گا، انہوں نے کہا کہ میڈیا جو ہے وہ ریئیکٹیو پروگرامز کرتا ہے. آپ کو اس وقت یہ پروگرام کرنا چاہیے تھا کہ جب یہ ساری گفتگو شروع ہوئی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کی پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے، انہوں نے ہمیں ایک لیکچر دیا بہت اچھا خاصا کہ آپ لوگ جو ہے اس حوالے سے. کہ بہرحال سوال آپ سے یہاں پہ یہ پیدا ہی ہوتا ہے کہ ایسے کیا مطلب معاملات ہوئے اس انٹرنیشنل ایئر لائنس کے حوالے سے جو ہماری پی آئی اے ہے کہ اب یہ نہج تک آ گیا، اور یہ جو آپ بتائیے 135 ارب روپے مناسب دام لگا اس کا، یہ اس سے زیادہ لگنا چاہیے تھا؟ دیکھیں یہ دام تو بڑی یہ اکاؤنٹنگ فگرز ہے، فائنینشیل فگرز ہے، اس کو تو بغیر کسی قسم کی اسیسمنٹ کیے کچھ کہنا غلط ہوگا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ 1970s میں پاکستان ایئر لائن جو تھی وہ ایک گولڈن ایج میں گزر رہی تھی، اور اس کی جو پروفٹ ہی پروفٹ جا رہا تھا. 1980s میں وہ پروفٹ تھوڑا کم ہو گیا لیکن چلتا رہا. 90s کے بعد اور 2004 کے بعد یہ لاسز میں جانی شروع ہو گئی. تو اب ایک پروجیکٹ جو ہے وہ اگر لاس پہ جا رہا ہے تو آپ اس کو کیوں چلانا چاہتے ہیں؟ تو بیسیکلی یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم نے غلط فیصلے کر لیے ہیں. اس کا مطلب بیسیکلی یہ ہے کہ ہر وقت کے مناسبت سے فیصلہ کرنا چاہیے. اچھا، مناسبت سے فیصلہ کرنا چاہیے. ایک الزام یہ لگتا ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کے جتنے یہ ایئر کرافٹس تھے اس میں جو کریو جو تھا وہ مطلب مور دین کیپیسٹی تھا. یعنی یہ کہ الزام یہ لگتا ہے کہ اتنے لوگوں کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. تو اس طرح کے جو معاملات بھی ہوئے ہیں اس کے اندر، تو یہ آپ کو نہیں لگتا یہ اس میں پولیٹیکل انٹرفیئرنس کتنی رہی ہے؟ دیکھیں جی وہ تو ہر حکومت کے، دیکھیں پی آئی اے کے پاس ایک وقت میں 1850 سٹاف تھا، 18,500 سٹاف تھا. اب وہ تقریباً 9,000 کے قریب ہے. اب وہ جو 18,500 تھا وہ آپ کو پتہ ہے اس وقت کی پولیٹیکل گورنمنٹ نے بھرتی کر لیا تھا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، ووٹر کو خوش کرنے کے لیے، جبکہ پی آئی اے میں اس کی گنجائش نہیں تھی. اس سے جو بڑا نقصان ہوا ہے وہ بیسیکلی یہ نہیں ہوا کہ لوگوں کو سیلری زیادہ ملنی شروع ہو گئی، بہت سے لوگوں کو. اس کا نقصان یہ ہوا کہ انیفیشینٹ لوگ آگے آنا شروع ہو گئے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جو پاکستان کا جو ایوریج سٹاف ہے وہ 324 ہے، اور یہ جو ایمریٹ ایئر لائن ہے اس کا ایوریج سٹاف جو ہے وہ 400 سے اوپر ہے. اس سے یہ ڈرائیو نہیں کر سکتے کہ ہم نے جو ایک عرصے سے یہ بنایا ہوا ہے کہ اوور سٹاف. پھر سے ریپیٹ کیجیے گا، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کے پر ایئر کرافٹ کتنا سٹاف ہے؟ 324 ہے. اور آپ نے ایمریٹ ایئر لائن کا، ایمریٹس کا اپنا والا دیا ہے، ایمریٹ جو ہے وہ 440 کے قریب ہے. لیکن اس کا یہ، ہاں جی، نہیں ایوریج کی بات کروں، ایوریج
पर एयरक्राफ्ट जो स्टाफ होता है। तो टोटल तो उनका एक एमिरेट एयरलाइन चूंकि तकरीबन उसके 300-400 जहाज हैं, वैसे 121 के करीब 1,21,000 उनका स्टाफ है। वो एयरलाइन बड़ी हो गई है, स्टार्ट तो वो भी छोटी सी हुई थी। बात यह है कि एयरलाइन बड़ी हो जाए और उसमें स्टाफ बढ़ जाए, इसमें कोई गलती की बात नहीं है। हमने जो गलती की है वो ये की है कि हमने मेरिट को ब्रेक कर दिया। हमने पहले ये किया था, 70s से पहले ये था और 70s के दौरान, कि हम वो स्टाफ लेते थे जो मेरिट पे पूरा आता था। हमने 70s में जो गलत का ट्रेडिशन कायम की, वो हमने पॉलिटिकल किस्म की भर्तियां शुरू कर दी जो मेरिट पे नहीं थी। वरना स्टाफ का किसी जगह पे अगर मेरिट पे है तो बिल्कुल चलना चाहिए, जितना भी एयरलाइन की जरूरत है वो स्टाफ रखना चाहिए। अब आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को देख लेना, 85% आपके पास क्लर्क हैं जबकि उनकी जरूरत नहीं है। 85% आपके नायब कास्टर क्लर्क को सब कुछ है, जबकि आपको डिजिटल इकोनॉमी आ गई है, अब आपको जरूरत नहीं है। लेकिन आपने भर्ती किए हुए हैं क्योंकि यार उनको क्या करेंगे, आप उनको पेंशन दें। और ठीक है ताहिर साहब, हमें अली नासिर साहब ज्वाइन कर चुके हैं, इनके पर्सन है, मुआशी तज़कियाकार है। अस्सलाम वालेकुम अली नासिर साहब, ये बताइएगा कि ये जो पीआई की प्राइवेटाइजेशन थी अब तो हो गई है, राइटिंग ऑन द वॉल था, या आपको लगता है कुछ जल्दी मामला हो गया? गो के गवर्नमेंट ने पूरी कोशिश की है कि उसको ओपन, फ्री एंड ट्रांसपेरेंट तरीके से सवाल किया जाए, तमाम मीडिया के अंदर इसकी कवरेज आई है। तो अब फाइनेंस मिनिस्टर बहुत होपफुल है कि इसके जरिए से सरमायाकारी जो है बढ़ सकती है। आप बताइए, आप भी पुरुमीद हैं? ये बड़ी ताखीर हुआ, इसमें जल्दी तो मामला ही नहीं हुआ, बड़े साल लग गए इसको, इसकी निचकाई करने में, और बड़ी ताखीर से मैं कहूँगा आई मामला हुआ, बस बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। लेकिन अब तो कुछ बचा है, देखें अब ये सैलविज करेंगे, अच्छा ग्रुप है, अगर किसी को एविएशन से लेंगे तो ठीक चलेगा। अगर ये एविएशन का कोई साथ में एक्सपर्ट नहीं रखेंगे तो फिर मुस्तकबिल में यही है कि पीआईए का हाल भी वही होगा जो दूसरी और प्राइवेटाइज नाकाम इदारों का हुआ है। लेकिन मेरा ऐसा ख्याल है कि अच्छे ज़हीन लोग हैं, अक्लमंद लोग हैं, अच्छा चलाएंगे एयरलाइन को, ऐसा लगता है मुझे। नहीं, मैं ये जो आपसे कह रहा था ना कि जल्दी सारे मामला हुए, क्योंकि आज हमने ये देखा कि खबरें ये आ रही थी कि आरिफ हबीब और ये लकी सीमेंट ही दो ऐसे कंपेटिटर्स बन के निकलेंगे और उन्होंने एक दिन के अंदर सारे मामला हल हो गए। मतलब वो भी मतलब जो बिडिंग प्रोसेस था वो मतलब टच इसका कोई इतना कोई फर्क नजर नहीं आ रहा था। एक इंप्रेशन ये आ रहा था कि बिहाइंड द सीन सेटलमेंट हो गई थी सारे मामला की। नहीं, ऐसा तो नहीं होगा, दोनों का ही स्टेटस का मामला था, मेरे ख्याल से वो भी कोई छोटा ग्रुप नहीं है दूसरा वाला। जी जी। लेकिन उन्होंने एक वैल्यूएशन की होगी, जाहिर बात है उससे ज्यादा बड़ी बोली क्यों लगाएंगे। उनके साथ जितने इन्वेस्टर्स होंगे, उन्होंने जितना कमिट किया होगा बस उतने ही पैसे लगा सकते हैं तब्बा ग्रुप वाले। जितने उन्होंने लगाने थे उन्होंने, या जितने उन्होंने जहन में सोचे थे उतने उन्होंने बोल दिए। आरिफ हबीब ने थोड़े से ज्यादा बोल दिए, आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने। तो बात आपकी गलत नहीं है, मैं भी यही सोच रहा था। मुझे अचंभे की बात यह कि मुझे यकीन नहीं था, मुझे ये था कि शायद कश्मीर पहले आजाद होगा, पीआईए बाद में प्राइवेटाइज होगा। बहुत अच्छा आपने नुक्ता लिखा है। अब ये भी एक अवामी टच। बहुत सारी नाई की दुकानों पे, बहुत सारी नाई की दुकानों पे लिखा हुआ था पीआईए की निचकारी तक उधार बंद है। वो ठीक है, उधार बंद है, लेकिन अब सही बात है हमारे पास कोई पॉलिटिकल यहाँ पे गेस्ट नहीं है। एक सवाल तो उनसे भी बनता है, बहुत से जो लोग हैं, बहुत सी पार्टीज की ये पॉलिसीज है कि स्टेट और एंटिटीज की किसी सूरत जो है निचकारी नहीं होनी चाहिए। वो अपना सारा जो नैरेटिव बिल्डिंग करते हैं, इन दोनों की तो है। ये फाजिल मेहमान आपके कह रहे थे कि जिन हुकूमतों ने, वो जिन हुकूमतों नहीं, वो इन्हीं हुकूमतों ने भरे थे लोग। अच्छा, और इन्हीं की है दोनों, पीपल्स भी और जो यूनिटी है, और उसके अलावा भी जो यूनियन है वो इन्हीं की हैं दोनों की। ओके। और अब वो तीसरी वाली भी आ गई है, ये इन्हीं लोगों के हैं, जाहिर बात है। ये इनका बस में होता तो सियासी जमातों के कभी भी ना होता। ये आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि, लेकिन अली नासिर साहब एक सेटबैक अगर हम पीआईए को रिकॉल करें, एक वो आपको याद आएगा गुलाम सरवर साहब का एक बयान था कौमी असेंबली में खड़े होकर, पता नहीं कहां से उन्होंने, अगर उनके पास कोई ऐसी डिटेल्स थी नहीं, वो नेशनल इंटरेस्ट का मामला था, उन्होंने पता नहीं कहां से अज्यूम कर लिया कि वो बहुत से पायलट्स की डिग्री जो है वो इनवैलिड है या वो है। उसके बाद भी तो हमें बहुत प्रॉफिट का नुकसान तो हुआ ना। नुकसान तो खैर मुख्तलिफ चीजों पे हुआ है, मैं अब सबकी निटी ग्रिटी में तो नहीं जाऊंगा। लेकिन अब आप जो बड़ी अहम बात कर रहे थे और आपके फाजिल मेहमान भी कर रहे थे, कितने लोगों को रिटेन करेंगे। हाँ। असल में मैं ना किसी ज्यादा सियासी जमात या किसी सियासी कायद के बारे में कोई बात करता नहीं हूँ,
पाकिस्तान का कुछ पता लगता नहीं है कौन कब वापस आ जाए ना। हाँ तो मतलब मैं भी आपकी तरह मीडिया पर ही काम करता हूँ। एक दफा मैंने अपने मेहमान को 3 साल पहले एक प्रोग्राम में कहा कि अगले सदर जरदारी साहब होंगे। अच्छा। तो उन्होंने इतना ऊंचा कहका मारा, मेरे ख्याल से स्टूडियो के शीशे और कांच हिल गए। नहीं नासिर साहब, ये बात तो और आज आपने, आप जानते हैं ये बात तो आपने बदल बचा जाते हैं हालात, इसीलिए मैं तो भाई किसी को बुरा नहीं कहता, क्या पता कल नहीं आप ठीक वापस आ है, जाए। आप स्टेटस को बरकरार रखने के हामी हैं और अब मैं बजा आपकी बात से मुत्तफिक हूं कि पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं आपसे सवाल करूंगा यहाँ पे तारिक जावेद साहब, ये जो एम्प्लॉइज को रिटेन, तारिक जावेद साहब से सवाल है, जो एम्प्लॉइज को रिटेन करने का फॉर्मूला प्राइवेट कंपनीज का क्या होता है? परफॉर्मेंस, इवैल्यूएशन, या कितने लोगों को गोल्डन शेकन दे देंगे ये कि भाई ठीक है आप घर जाइए? आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है इस हवाले से? माजी में जब प्राइवेटाइजेशन के मामलात होते हैं फौरन ले ऑफ किया जाएगा, उनको टाइम दिया जाएगा कि वो अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर करे, या बाय बाय? देखिए जी, प्राइवेट सेक्टर का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, वो है प्रॉफिट। जो एम्प्लॉय प्रॉफिट देने में हेल्पफुल है वो कंटिन्यू करता है, जो एम्प्लॉय प्रॉफिट देने में हेल्पफुल नहीं होता उसको फौरन जाना पड़ता है। हो सकता है कोई ऐसा एम्प्लॉय हो जो बहुत अदरवाइज अच्छा हो, किसी एक एरिया में नहीं है तो उसके लिए तो ट्रेनिंग के लिए उसको भेज दिया जाए। तो प्राइवेट सेक्टर को अगर आप फ्री हैंड दे दें तो वो बड़ा ब्रूटल तरीके से लोगों को रिटायर करता है। और यहाँ पर तो मेरे ख्याल में ये एग्रीमेंट में डेफिनेटली होगा कि इनको सैलरीज भी दी जाएगी, पेंशन भी दी जाएगी और वो इस कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा होगा। इस वजह से वो किसी के जाने से किसी को नुकसान नहीं होगा। लेकिन ये है कि जो लोग वहाँ काम करेंगे वो प्रोफेशनली अच्छे होंगे, और जो प्रोफेशनली अच्छे लोग बाहर से आना चाहेंगे वो एयरलाइन अब बहुत सी नई पोस्टें एडवर्टाइज करेगी और लोग उसमें जाकर ज्वाइन करेंगे। और यही तरीका है किसी अदारे को कामयाब करने का। अगर एमिरेट एयरलाइन, इतिहाद एयरलाइन, कतर एयरलाइन, टर्किश एयरलाइन इस वक्त दुनिया पे छाई हुई हैं तो वो अपनी एफिशिएंसी की वजह से छाई हुई है, अपनी नेशनलिटी की वजह से नहीं छाई हुई। वो अपने काम को उन्होंने प्रोफेशनली ले रहे हैं और वो कामयाब हो रहे हैं। और हमने पाकिस्तान में भी देखा है कि जो काम प्रोफेशनली सही हो रहे हैं वहां पर प्रॉफिट है। तो ये तो बुनियादी तौर पे एक स्टैंडर्ड असूल है। और पाकिस्तान में सिर्फ ये PIA एक निजीकारी का नहीं है, पाकिस्तान में निजीकारी के इस वक्त सैकड़ों प्रोजेक्ट्स पड़े हुए हैं। और आपके खासकर जो ये आइस्को वगैरह के हैं प्रोजेक्ट जो हैं, ये सारे प्राइवेटाइज होने वाले हैं और इसको फौरन प्राइवेटाइज करना चाहिए, क्योंकि हर रोज ये जो अरबों रुपए का, करोड़ों रुपए का नुकसान कर रहे हैं, ये मेरी आपकी जेब से जा रहे हैं। मैं सख्त तंग हूं इनको जब काउंट करता हूं तो। आम आदमी को तो पता नहीं लगता, हम इकोनॉमिस्ट को मुसीबत ये है कि हर चीज को कैलकुलेशन करने बैठ जाता है। तो वो देखते हैं तो हम कहते हैं, जैसे मैं आपको बताया PIA का सिर्फ कर्जे के ऊपर मैं आखिरी सवाल आपसे तारिक जावेद साहब, आप क्योंकि पाकिस्तान के मारूसी हालात से बहुत अच्छी तरह आगाह है, यहाँ पे हम सब चाहते हैं सबकी रोजगार बचे। हम जाहिर बात है जो मौशी मामलात हैं, हम खुद ग्राउंड पे हमें नजर आता है कि इन्फ्लेशन, अफरात ज़र के क्या मामलात हैं, और हर कोई अपनी जॉब की सर्वाइवल चाहता है। ऑन अ फेस ऑफ इट लुक्स वेरी वेरी बेसिक रिक्वायरमेंट, लेकिन जब आप लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं, लोगों के शदीद मसाइल हैं। आपको नहीं लगता कि फर्ज करें एक अच्छे खासे लोग ले ऑफ किए जाते हैं, उनको रिलीज किया जाता है, तो एक पाकिस्तान के सोशल फैब्रिक के अंदर फौरन चीजें काबिल कबूल नहीं होती हैं, पे कोर्ट से भी स्टे मिल सकता है और एक अफरा तफरी की सूरत हाल पैदा हो सकती है? जी, पहली बात तो ये है कि इन तमाम प्रोजेक्ट्स के अंदर जो भी एम्प्लॉइज ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट पे हैं और इन्होंने एग्रीमेंट साइन किए हुए हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ, उनको अपनी लाइफ के ऊपर सैलरी और पेंशन मिलेगी। ये तो अंडरस्टूड है। इस वजह से कोई इंडिविजुअल जो है ना, ये नहीं है कि बेचारा एक दिन काम कर रहा था दूसरे दिन उसका किचन नहीं चल सकेगा, ऐसा तो मसला नहीं है। अब सिर्फ फर्क ये है कि सरकारी दफ्तर जो है ना वो क्लब बने हुए हैं कि आप वहां जाएं, टेलीफोन करें, चाय पिए, गप लगाएं, उसके बाद आ जाएं, वो चीज खत्म होनी चाहिए। और होना ये चाहिए कि जैसा प्राइवेट सेक्टर में आप जाते हैं तो आपको सुबह टारगेट होता है कि आज हमने ये काम पूरे करने। यूं ही हम इस एफिशिएंसी की तरफ जाएंगे, पाकिस्तान में लाखों करोड़ों मजीद जॉबें क्रिएट हो जाएंगी। बिकॉज प्राइवेट सेक्टर जब आता है तो देखिए, मैं तो क्योंकि हायर एजुकेशन के साथ मेरा बहुत ताल्लुक रहा है, हायर एजुकेशन ने इस वक्त जो इनकलाब लाया है पाकिस्तान में और जो रेमिटेंसेज इंक्रीज हुई हैं, इसको आप देखते हुए आप कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर तो सारा होना चाहिए। तो कहने की बात यह है कि ये तो हम लोग फंसे हुए हैं ना इसमें कि जी फलांगी जॉब चली जाएगी, फलांगी जॉब चली जाएगी। आप उनको अनएम्प्लॉयड ना करें,
لیکن کم از کم پروجیکٹس کو تو چلے آپ ایفیشینٹ لوگوں سے ایفیشنسی کی ضرورت ہے. بہت شکریہ اکبر طاہر جاسر صاحب. اور ہمارے ساتھ ناصر صاحب ابھی ہوں گے بریک کے بعد. آپ کا بہت شکریہ طاہر جاسر صاحب, آپ نے بہت ہی مفید اور مفصل گفتگو کی, بہت سی نیٹی گریٹیز اور ٹیکنیکلٹیز پہ گفتگو. یہی ہم چاہتے ہیں کہ عوام تک جو ہے صحیح انفارمیشن جائے. ہم جذبات پر کوئی بات نہیں کرنا چاہتے, کوئی سیاسی تقریر نہیں کرنا چاہتے, جو ملک کے لیے بہتر ہے. اس نقطے پر بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے سلمان شاہ صاحب, جو کہ فارمر فائنانس منسٹر. ان سے ہم پوچھیں گے کہ یہ جو معاملات ہوئے ہیں اس سے ملک کے لیے کتنا فائدہ ہوگا. اس نقطے پہ بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. آپ کا سب سے ہاٹ ٹاپک پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کی پرائیویٹائزیشن پر پروگرام کر رہے ہیں. گو کہ ہم نے ایک اور موضوع بھی سوچا تھا آپ کے لیے, لیکن وہ مہمان ہمارے ساتھ نہیں ہے. لیکن بہرحال ہم پی آئی کے موضوع کو 2 گھنٹے بھی ہم لے کے چل سکتے ہیں, کیونکہ ٹاپک بہت وسیع ہے. لیکن تھوڑا سا میں آپ کو ایکسپلین کروں کہ اس وقت پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کے پاس 18 ایئر کرافٹس ہیں. اور ابھی میں عارف حبیب صاحب کا جو ہے میں بیان پڑھا, جنہوں نے یہ کامیابی کے ساتھ یہ پورا بڈنگ پروسیس میں جتنی آفرز لگائیں, ان کو 135 ارب روپے میں پی آئی کو خریدا ہے. انہوں نے کہا کہ شروع کے فیس میں 38 ایئر کرافٹ تک لے کے جائیں گے, اور پھر ہم 65 تک لے کے جائیں گے, 65. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم امپلائیز کو یہ جو وہاں کے جو ملازمین ہیں ان کو یہ ہم بتائیں گے کہ وہ اپنے پوٹینشیل کو ریئلائز کریں. تو امپریشن یہی مل رہا ہے کہ لے آف انشاءاللہ نہیں ہوں گے معاملات, اور چیزیں جو ہیں اب ظاہر بات ہے اب ایک نئے گروپ آ گیا ہے تو اس کے اپنے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہوں گے اور امپلائیز کے اپنے کنسرنز ہوں گے. لیکن بہرحال جو کام کرے گا اسی کو فائدہ ہونا بھی چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں نہ پرائیویٹائزیشن کی حق میں بات کر رہا ہوں, نہ اس کی مخالفت میں, نہ میں اس کی, میں ایک جنرل ایک بات کرنا چاہتا ہوں. علی صاحب یہ بتائیے گا, عارف حبیب صاحب نے کہا ہے کہ ہم 38 جہازوں تک لے کے جائیں گے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کے آپریشنز کو. آپ کو یہ ڈویبل لگتا ہے؟ یہ بہت مشکل ہے, لیکن اس سے قطع نظر کہ وہ ان کے فیوچر پلانز کیا ہیں, لیکن یہ کہ کم از کم ہم کسی طرح پوری قوم کے طور پر پی آئی اے کو بھیج دیں, اور ہمارے اوپر یہ جو بوجھ ہے یہ ہلکا ہو, یہ زیادہ ضروری ہے. آگے وہ فیوچر میں جو کرنا چاہتے ہیں میرے خیال سے اچھی بات ہے. اگر وہ بڑھانا چاہتے ہیں, ٹاؤن فلیٹ بڑھانے کے لیے بہت زیادہ کیپٹل چاہیے, اور میرے خیال سے اس وقت ان کے پاس اتنا کیپٹل ہوگا نہیں. وہ ریٹین ہی کر لیں تو بڑی بات ہے, اور ان کو کچھ لائبلٹیز تو پھر بھی ان کو مینیج کرنی پڑیں گی نا ان دا نیئر فیوچر, چاہے ان کے پاس ڈائریکٹ ان کے اوپر پڑیں یا نہ پڑیں, کیونکہ ایئر لائن چلانا آسان کام تو نہیں ہوتا نا. ایئر لائن چلانا تو بڑا مشکل کام ہوتا ہے, مشکل ترین مرحلہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا یہ ہے پروردگار اپنا خاص کرم کرے. اچھا یہ بتائیے گا کہ 20-25 سال لگے اس معاملے کو آخرکار منطقی انجام تک لے کے جانے کے لیے, لیکن سیاسی جماعتیں اب جیسے پاکستان پیپلز پارٹی, اب اگر آپ چاہیں پولیٹیکل کامنٹری کرنا, وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو, وہ اگر ان کی پالیسی دیکھیے, ان کا مینیفیسٹو دیکھیے, وہ تو کہتے ہیں کہ بھائی اسٹیٹ اور اینٹیٹیز کو ہی ہمیں رکھنا ہے, اور نوکریاں تو ہم دیتے رہیں گے, یہ ہمارا جرم ہے, ہم دیتے رہیں گے. نون لیگ کا بھی ایک بیانیہ رہا تھا ماضی میں, لیکن کیا اس سے ان کا پولیٹیکل کیپٹل کو نقصان ہوگا اس کے ذریعے سے, یا کچھ فائدہ بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں, ان کو پولیٹیکل کیپٹل ان کا نقصان جتنا ہونا تھا وہ ہو گیا نا. اچھا 3-4 سال پہلے ان کو بہت زیادہ جو نقصان ہونا تھا وہ ہو گیا وہاں پہ. اب جتنے بھی لوگوں کو ان کے یا ہمدرد تھے یا جو بھی تھے, وہ ان سے ویسے ہی بہت دوری اختیار کر چکے ہیں, تو ان کو کوئی خاص اس سے نقصان نہیں ہے, نہ ہی کوئی فائدہ ہے. تو مطلب یہ کہ آرام سے بیٹھ کر, مطلب یہ کہ ایک طرف بیٹھ کر یہ کر سکتے ہیں, اور کوئی بات نہیں. نون لیگ کو بھی کوئی اتنا کوئی بڑا نقصان نہیں ہے, ان کے وہ ایک اچیومنٹ کے طور پر اسے پیش کریں گے کہ ہم نے پی آئی اے کو پرائیویٹائز کر دیا. کافی مرتبہ انہوں نے کوشش کی لیکن تو نہیں رہا تھا, لیکن اس دفعہ ہو گیا, وہ تو خوشی کا ہی اظہار کریں گے اس پہ. اوکے, ہمیں سلمان شاہ صاحب جوائن کر چکے ہیں, ایکس فائنانس منسٹر ہیں. بہت شکریہ سلمان صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. سلمان صاحب یہ بتائیے گا, یہ جو پی آئی کی پرائیویٹائزیشن اب ہو گئی ہے, آپ اس کو ایک عام آدمی کو سمجھانے کے لیے اس کے فوائد اگر ہم سمجھائیں کہ اس کے ذریعے سے سرمایہ کاری آئے گی, امپلائمنٹ اپرچونیٹیز بڑھے گی, لیکن ایک بیانیہ جو بنتا ہے وہ یہ بنتا ہے, جو کہ سیاسی جماعتیں بناتی بھی ہیں کچھ حد تک, کہ اس کے ذریعے سے نوکریاں چلے جانے کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. پرائیویٹائزیشن کے لیے فنڈامنٹل اس کے بارے میں بیسک کیا بات کی جا سکتی ہے اس کے حق میں؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ حکومت جو ہے پی آئی اے کو چلانے میں ناکام ہو چکی ہے, یہ تو سب مانتے ہیں. سب مانتے ہیں کہ مستقل طور پہ پی آئی اے نقصان بھی کرتا رہا ہے, اور اربوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے, اور اربوں روپے کے اس کے اوپر قرضہ جات چڑھ چکے ہیں. تو سب سے بڑی بات میری نظر میں یہ ہے کہ کم از کم آپ جب اس کو نجکاری کے
عمل سے گزار کے پرائیویٹ سیکٹر کو دیں گے تو آئندہ کے نقصانات حکومت کو نہیں برداشت کرنے پڑیں گے، اور حکومت جو ہے وہ ٹیکس پیئر کے پیسے سے وہ نقصان بیئر کرتی ہے، اور ٹیکس پیئر کے پیسے سے وہ پی آئی اے کو چلاتی تھی، اور وہ پھر یہ جو خرچہ ہے یہ بند ہو جائے گا۔ سو میری نظر میں سب سے بڑا فائدہ تو اس کا یہ ہے کہ حکومت کے ہاتھ سے نکل کے یہ پرائیویٹ سیکٹر میں آ جائے گا۔ اب پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ اگر تو اس نے اپنی انویسٹمنٹ 135 ارب کی وہ کر رہے ہیں اور اس میں اور بھی ان کو ڈالنا پڑے گا، تو ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں ان کو اس سے منافع نکالنا پڑے گا، اور منافع اگر انہوں نے پی آئی اے سے نکالنا ہے تو اس پی آئی اے کو کمپیٹ کرنا پڑے گا انٹرنیشنل ایئر لائنس کے ساتھ، اور ڈومیسٹک ایئر لائنس کے ساتھ بھی کمپیٹ کرنا پڑے گا، اور پھر ڈومیسٹکلی لوکل جو روڈ ٹرانسپورٹ ہے اس سے بھی سرٹن حد تک کمپیٹ کرنا پڑے گا۔ تو اگر اس کمپٹیشن کے دائرے میں سروس بہتر ہو جاتی ہے یا جہاز کچھ بہتر آ جاتے ہیں، ریلائبلٹی ہو جاتی ہے، آپ کی کنوینئنس ہو جاتی ہے، اور ایک آخر میں تو اگر یہ باقی بہت اچھا انہوں نے پی آئی اے کو چلایا اور یہ بیرون ملک جو ایئر لائنس ہیں ان کا مقابلہ انہوں نے کیا اور ان کے مقابلے کے میں یہ بہت بہتر طریقے سے اپنی سروس دیں گے، تو وہ پھر پاکستان کے لیے ایک پرائڈ کا بھی اچھا، ہو لیکن سکتا سلمان ہے صاحب بات آپ بھی آگاہ ہوں گے اس سارے بریڈنگ پروسیس میں انیشیلی فوجی فرٹیلائزرز بھی تھے، انہوں نے پھر جو ہے پیچھے اس سے ہٹ گئے وہ اطلاعات کچھ یہ تھیں اس کے حوالے سے، جو اس کے ایس او پیز بنے تھے بریڈنگ پروسیس کے، وہ یہ بنے تھے کہ جو پارٹیسپیٹ کریں گے جو بھی گروپس ہوں گے یا کنسرویشنز جو ہوں گے، وہ آگے جا کے اگر ادارہ اچھا پرفارم کرتا ہے تو وہ اس میں شراکت داری کے لیے اہل نہیں ہوں گے، ان کو اسی وقت ہی فیصلہ کرنا پڑے گا۔ اب یہ فوجی فرٹیلائزرز کا ہم نے پروفیٹیبلٹی دیکھا ہے، بہت اچھا ان کا ریکارڈ ہے، ابھی اس وقت اس بریڈنگ پروسیس میں نہیں ہے۔ اسپیکولیٹو ہے یہ بات کرنا، آبویسلی ہمارے پاس کوئی انفارمیشن تو نہیں ہے، لیکن آگے جا کے اگر یہ پرفارم کر جاتا ہے عارف حبیب گروپ کے ذریعے سے تو فوجی فرٹیلائزرز کے اس کے اندر سٹیکس آ سکتے ہیں۔ دیکھیں یہ تو وہ کسی کو بھی سٹیکس دے سکتے ہیں نا، اگر یہ لیٹ سے آج انہوں نے ٹیک اوور کر لیا اس کو اور 75% شیئر ہولڈنگ سے یہ ٹیک اوور مینجمنٹ کر لیں گے، اور اس کے بعد 25% کو بھی ان کے رائٹس ہیں کہ وہ بھی خرید سکتے ہیں، تو 100% اگر یہ خرید لیتے ہیں تو ان کو مکمل آزادی ہوگی کہ آگے چل کے کہاں سے یہ کیپٹل ریز کرتے ہیں، کس کے ساتھ کوئی اور پارٹنرشپ کرتے ہیں، اپنے شیئرز فوجی فاؤنڈیشن کو بیچتے ہیں یا کسی اور کو بیچتے ہیں، تو پھر یہ ان کا پرابلم ہے نا، پھر حکومت کا مسئلہ تو نہیں ہے، نہ ہی وہ عوام کا مسئلہ ہے۔ عوام کا مسئلہ صرف یہ ہے کہ بہترین طریقے سے اس کو چلنا چاہیے، اس کو وقت پہ آنا چاہیے، وقت پہ جانا چاہیے، کنوینینٹ ٹائمنگز ہونے چاہیے، جس وقت آپ چاہیں ٹریول کرنا ہے تو اس وقت فلائٹ اویلیبل ہونی چاہیے، مناسب دام ہونے چاہیے، اچھے جہاز ہونے چاہیے، سیف ہونا چاہیے۔ صحیح ہے، تو یہ چیزیں عوام کے لیے ہیں، اور ٹھیک ہے۔ عوام آپ کو پتہ ہے کہ ہاں پاکستان میں تقریباً 60 سے 70% عوام تو فورن ایئر لائنس پہ ٹریول کرتی ہے، پاکستان سے جب وہ باہر جاتی ہے تو پی آئی اے میں تو اس کو نہ وہ کنیکشنز ملتے ہیں، نہ وہ کنوینئنس ہے، جہاز بھی پرانے ہیں، سروس بھی خراب ہے۔ سو آئی تھنک اوور آل پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کرنا بہت مناسب اچھا ہے۔ سلمان صاحب، میرے اس اور وقت بالکل کم ہے، میں چاہتا ہوں گفتگو آپ سے اور طویل چلے، لیکن کیونکہ آپ فائنانس منسٹر رہ چکے ہیں اور کوئی بھی کیبنٹ کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے، گورنمنٹ کا کوئی ڈیسیجن ہوتا ہے، اس کا ایک سٹ بیک کہیں نہ کہیں جو ہے ہمارے ملک کے جو سوشل فیبرک کے اندر ایک چیز ہے، مطلب اسٹے آرڈرز مل جاتے ہیں کورٹ سے۔ آبویسلی یہ آپ کو ڈومین نہیں ہے اس پہ کامنٹ کرنا، لیکن گیون ہمارا پاسٹ ریکارڈ ہے، وی ہیو سین سو مینی اسٹے آرڈرز آن دی ڈیسیجنز میڈ بائی اینی گورنمنٹ۔ اس معاملے میں بھی اگر کیا آپ کو لگتا ہے کوئی اگر پٹیشن لے کے جاتا ہے تو یہ پرائیویٹائزیشن اب تو ہو گئی ہے، اس پر بحث کی جائے گی کورٹ کے اندر، یہ معاملہ کہا جائے گا یہ ایگزیکٹو ڈومین میں آتا ہے، یہ ہمارا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے؟
دیکھیں اس سے پہلے ہم نے اسٹیل مل کا کیس ایک پرانا بڑا اہم کیس تھا جو سپریم کورٹ میں تھا، اور سپریم کورٹ نے ریورس کر دیا تھا ڈیسیژن، اور آج تک وہ پھر اسٹیل مل پرائیویٹائز نہیں ہو سکی، اور اربوں روپے کا نقصان کرنے کے بعد اس کو بند کر دیا گیا ہے۔ تو یہ تو پاکستان میں ہر کچھ پاسبل ہے۔ پاکستان اسی لیے تو پاکستان میں وہ کہتے ہیں رول آف لا نہیں ہے، پاکستان میں انویسٹمنٹ کلائمیٹ ٹھیک نہیں ہے۔ اگر آپ نے ایک گورنمنٹ معاہدہ کرتی ہے اور اس سے پھر جاتی ہے تو کوئی آپ کو اس کا کمپنسیشن نہیں ہوتی۔ سو یہ چیزیں تو ساری ہوتی ہیں، لیکن پی آئی اے کے کیس میں کیونکہ اب یہ سارے جو انویسٹرز ہیں یہ پاکستان کے ہیں، ان کو پتہ ہے پاکستان میں کیا ہوتا ہے، اور اس کے مطابق ہی انہوں نے اپنی بڈ بھی دی ہوگی، اور آگے چلانے میں بھی ان کو پتہ ہے کہ پاکستان کے پہیے کیسے گھومتے ہیں، تو وہ آئی ایم شیور کہ کچھ نہ کچھ تو یہ کریں گے۔ اور جو آپ نے بات کی کہ چیلنج ہوگا تو موسٹ پرابلی چیلنج بھی ہوگا، لیکن میرا خیال ہے پاکستان کے مفاد میں یہ ہے کہ یہ پرائیویٹائزیشن اب ہو جائے اور پی آئی اے کو ہم نجکاری کے عمل سے گزار دیں، اور آگے چل کے یہ ایک بہتر سروس بھی دے، اور پاکستان کے عوام کی جو منگیں ہیں وہ پوری ہوں کہ اچھا ایئر لائن ہو، پاکستان کا جھنڈا اس کے اوپر ہے، تو یہ باقی دنیا کے بڑے ایئر لائنز کے مقابلے میں یہ بھی سامنے آئے۔ بہت شکریہ آپ کا سلمان شاہ صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا اور آپ نے اپنے مفید مشورے سے مفید آپ نے اس میں جو اپنی رائے کا اظہار کیا۔ بہرحال ناظرین پر ہے کہ اتفاق کریں پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کی پرائیویٹائزیشن کی وجہ سے یا جو ہوئی ہے نجکاری پاکستان کے مفاد میں ہے، بہت سے اس کے حمایتی ہیں، بہت سے وہ ہیں۔ ہم نے صرف آپ کے سامنے سوالات رکھے، جوابات لیے، ہم کوئی رائے اپنی تھوپنیاں نہیں چاہتے، لیکن ہاں ایک بات میں کہوں گا، گاڈ سپیڈ، یعنی یہ بیسٹ آف لک ٹو پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس۔ میرے ملک کا یہ سرمایہ ہے، یہ میرے ملک کی عزت ہے، اور جب بھی کبھی اس طرح کی خبریں آتی ہیں کہ کوئی کریو ممبر جو ہے کسی دوسرے ملک میں سلپ ہو گیا تو ہمیں امبیرسمنٹ فیل ہوتی تھی، لیکن بہرحال انشاءاللہ دعا یہ کرتے ہیں کہ اس کی پرفارمنس اچھی ہوگی، اور پرفارمنس اچھی ہوگی، پیسہ آئے گا، اور اللہ کرے ہم سب یہ دعا مانگتے ہیں، اور قومی مفاد میں یہ فیصلہ۔ بہرحال یہ آج پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کا پروگرام تھا۔ آخر میں ایک پولیٹیکل کامنٹری کے ذریعے سے میں پروگرام کا اختتام کروں گا۔ کل مولانا فضل الرحمان صاحب نے کامران ٹسوری صاحب کے ساتھ موجود تھے، وہ گورنر ہاؤس میں، انہوں نے فرمایا کہ 2018 کے الیکشنز بھی اور 24 کے الیکشنز بھی ٹینٹڈ تھے، لہٰذا انہوں نے یہ ڈیمانڈ کر دی ہے کہ پھر سے انتخابات کرائے جائیں۔ یہ بہت بڑا آپ کہہ سکتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے یہ بیان، اس کی بہت اہمیت۔ ہم نے سوچا تھا کہ آج اس پہ پروگرام کریں، ہم نے دعوت بھی دی تھی، ایک صاحب کو میں نام نہیں لوں گا انشاءاللہ، ہو سکتا ہے کل آ جائیں، ہو سکتا ہے پرسوں آ جائیں، میں ان کو دعوت دے کے رکھا ہوا ہے میں نے ان کو۔ اور دوسرا یہ کہ کل طارق فضل چودھری صاحب نے یہ اعلان کر دیا ہے ایک ٹاک شو کے اندر کہ فروری تک کوئی امکان نہیں ہے بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان صاحب سے ملاقات کا، ان کے پارٹی کے ورکرز کا یا پارٹی کے لیڈرز کے حوالے سے۔ اور ہم نے دیکھا کہ آج کی خبر یہ ہے کہ پھر سے جو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں حلیمہ خانم صاحبہ، وہ موجود ہیں اڈیالہ جیل کے باہر، لیکن ان کو ملنے نہیں دیا گیا۔ تو اب اگر فروری تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوگی، اور کل پرسوں جو تحریک تحفظ آئین پاکستان نے جو اعلان کیا ہوا ہے کہ تحریک انصاف نے بھی ہم 8 فروری پر جو ہے یوم سیام منائیں گے، تو اب کیا ہونے چاہ رہا ہے؟ بہرحال یہ بھی ایک سیاسی ڈیولپمنٹ ہے۔ کل کوشش کرتے ہیں کہ کوئی نیا موضوع لے کے آئے۔ تزمین جاوید کو خبر سے تجزیے تک سے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔